بدلوں آج عالم اسلام کے لیڈر کو گرفتار کیا گیا اور ان پر تشدد کرنے کی اطلاعات آ رہی ہیں دوران گرفتاری. یہ کسی صورت قابل قبول نہیں ہے. عمران خان ہماری ریڈ لائن ہے. عمران خان اس ملک کا پورے عالم اسلام کا نڈر واحد ایماندار لیڈر ہے اور اس نے کوئی گناہ نہیں کیا. اس نے کوئی لاکھوں کروڑوں اربوں روپے لوگوں کے نہیں لوٹے. وہ کوئی دوڑ کے نہیں گیا کسی دوسرے ملک میں جا کے بیٹھ گیا. میں پوری قوم سے سب کارکنوں سے اور سب عوام سے, صرف کارکن نہیں عوام سے یہ ڈیمانڈ کرتا ہوں کہ آج باہر نکلیں. اگر آج ہم باہر نہ نکلے یہ ملک ہمیشہ کے لیے ان چوروں ڈاکوؤں کے حوالے کر دیا جائے گا اور دوبارہ یہاں پہ کوئی سر اٹھا کے نہیں جی سکے گا.